अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 5 अगस्त पूरे मुल्क में एहतजाज, लाठीचार्ज, शैलिंग, गिरफ्तारियां, कहां कहां पे लोग निकले, कहां पर नहीं निकले, अडयाला जेल की क्या सूरत हाल थी, और उसके बाद पाक भारत बॉर्डर पर कशीदगी, और उसके बाद डी चौक की तरफ पीटीआई का मार्च, बड़े दावे, बड़ी खबरें, कौमी असेंबली के अंदर क्या हुआ, तमाम तर चीजें इस वीलॉग के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, कमेंट्स किया करें, सपोर्ट किया करें, वीडियो को लाइक किया करें। सबसे पहले जी, रात 2 बजे, गुज़श्ता रात 2 बजे अचानक खबरें चलना शुरू हुई कि इंडिया और पाकिस्तान, इंडिया की जानब से कुछ तैयारे एलओसी पर आए हैं और भावलपुर के अंदर, सरगोदा के अंदर, इस तरह स्कर्दू के अंदर पाक फजाइया अलर्ट है। 1 घंटे के बाद रिपोर्ट आई कि वो जाली खबरें थी, भारतीय सोशल मीडिया की जानब से चलाई गई थी। अब भारतीय मीडिया फिर न्यूज 18 ये रिपोर्ट कर रहा है कि क्रॉस बॉर्डर फायरिंग हुई है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, पूंछ जो है वो सेक्टर पर। तो लिहाजा इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान एक दफा चीजें जो है वो खराब हो रही हैं। आज पूरा दिन हमने अडयाला जेल गुजारा। इस चैनल जिस पर आप वीडियो देख रहे हैं, मैंने 2 वीडियो जो है वो अडयाला जेल वाली पोस्ट की हैं, आप वो भी जाके देख सकते हैं। और आपको वहां से बताया था कि वहां पे तो रावी चैन ही चैन लिख रहा था। मीडिया और सोशल मीडिया की तादाद ज्यादा थी, पुलिस की तादाद हजारों में थी, पीटीआई के लोग नजर नहीं आ रहे थे। लेकिन उसके बाद अलीमा खान एक बड़ी मुजाहमत करने के बाद वो अडयाला जेल के बाहर पहुंची और पीटीआई की क्यादत खुदा खुदा करके चंद लोग, फिर वो भी सलमान अकबर राजा और महमूद खान अचकजई, वो भी पहुंच ही गए। अगरचे उन्होंने कहा था कि आज हम पार्लियामेंट के अंदर जाएंगे, वहां से सारे इकट्ठे होके अडयाला जाएंगे। हम पार्लियामेंट पहुंच गए, इंतजार करते रहे। पीटीआई के कुछ लोगों से राब्ता हुआ, उन्होंने बताया हम तो भाईजान सीधा टापो टॉप अडयाला निकल गए हैं। हम भी अडयाला चले गए, चले देखते हैं। सारा दिन गर्मी के अंदर अडयाला पुलिस, पंजाब पुलिस, उनकी बदतमीजी, उनका रवैया, वो सब कुछ देखा। खुदा खुदा करके अडयाला जेल पहुंचे और पीटीआई की वहां पे नामो निशान भी नहीं था, वर्कर भी नहीं थे। अच्छा, उसके बाद बहरहाल अलीमा खान पहुंची हैं और उन्होंने गुफ्तगू किया। कहती हैं हमें कई बार थ्रेट्स आए हैं कि इमरान खान को जेल में कत्ल कर दिया जाएगा, लेकिन इमरान खान इन तमाम तर धमकियों के बावजूद बेखौफ होकर नाहक कैद काट रहे हैं। ये अलीमा खान ने बताया कि कत्ल तक की इमरान खान को धमकियां दी गई हैं, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया के लिए जरूरी नहीं है। पाकिस्तानी मीडिया के लिए क्या जरूरी है? पूरे दिन से आज क्या मीडिया पे चल रहा है? कौमी असेंबली के सेशन के दौरान कौमी असेंबली की कैंटीन के खाने से, रोटियों से लाल बेग निकल आए, काकरोच निकल आए। वैसे यही हाल है पूरे मुल्क का। इवन आज रावलपिंडी के अंदर मैंने देखा गन स्मेल आती है, सड़कों पे चल नहीं सकते। इसी तरह इस्लामाबाद के किसी कैफेटेरिया पे बैठ जाए, चूहे दौड़ रहे होते, चूहे, काकरोचेस, छिपकलियां, मच्छर, वो बड़ी छोटी चीजें हैं, बड़े बड़े चूहे, बिलियों जितने चूहे। और अब कौमी असेंबली, वहां से भी कॉकरोचेस। तो मीडिया के लिए आज ये सबसे बड़ा इशू था। एमपीएस गिरफ्तार हुए पंजाब असेंबली से, सुबह आपको रिपोर्ट किया था। अब खबर यह है तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार होने वाले एमपीएस को रिहा कर दिया गया। लेकिन आज जो रेहाना डार, जो उन्होंने मजामत की और जितनी बेदर्दी के साथ उन्हें घसीटा गया, अल्लाह ना करे किसी मां बहन के साथ ऐसा हो। जो मुसलसल रेहाना डार जो है वो मुजामत भी कर रही है और इस उम्र के इस चीज में बर्दाश्त कर रही है। मरियम बीबी को कोई बंदा हाथ भी लगा दे, कयामत नहीं आ जानी? वैसे कयामत आ जानी है ना। और विक्टिम कार्ड, खातून कार्ड, औरत कार्ड, सब कुछ चलना है। लेकिन आज जो कुछ रेहाना डार के साथ हुआ वो यानी इंतहाई एक चीज थी, उसे आप क्या कह सकते हैं। कराची के अंदर इमरान खान की रिहाई के लिए पीटीआई के कारकुनों ने एहतजाज किया है और कराची के अंदर जो है पुलिस की शैलिंग भी हुई है और कारकुनों पर लाठी चार्ज भी हुआ है, क्योंकि तादाद बहुत ज्यादा थी। इस्लामाबाद और रावलपिंडी से कराची में तादाद बड़ी थी। इस्लामाबाद का कोई रास्ता आज बंद नहीं था, कोई रास्ता भी। किसी रास्ते पर कंटेनर नहीं लगे हुए थे, फ्लो ट्रैफिक का बिल्कुल ठीक था। इसी तरह रावलपिंडी, मैंने देखा, मैंने कहा ऑब्जर्व तो करें, खान की कॉल है और खान ने कह रखा है कि नुक्ता अरूज 5 अगस्त।
خان کی کال آئے نا تھرتھلی مچ جاتی ہے، پورا نظام ہل جاتا ہے. لیکن یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے راولپنڈی کے اندر صرف ایک علاقہ چکلالا کا، وہاں پہ ایک کنٹینر، وہ بھی سڑک سے سائڈ پہ ایک ٹرک بلکہ کھڑا ہوا تھا اور پولیس چیکنگ کر رہی تھی کون کس طرف جا رہا ہے، بس اتنا سا. اس کے علاوہ راولپنڈی کا بھی آپ کا صدر، لیاقت باغ اور مین جو مری روڈ ہے، سب کچھ کھلا ہوا تھا، بالکل معمول کے مطابق تھا. کراچی کے اندر لوگ نکلے اور شیلنگ بھی ہوئی اور وہ سب کچھ ہوا ہے. اچھا، پھر پشاور کے اندر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور ایک معمولی سی تعداد کے ساتھ، کوئی بہت بڑی تعداد نہیں تھی، انہوں نے اپنی شو بازی کی، اپنی زلفیں لہرائیں اور بہرحال کارکنوں نے انہیں غیرت دلانے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا ڈی چوک جانے کا مطالبہ کیا. کارکنوں نے کہا گنڈاپور صاحب یہ جو ٹرک جس پہ آپ چڑھے ہوئے نا، اس کو اڈیالہ کی طرف، اس کو ڈی چوک کی طرف مڑے. لیکن گنڈاپور تو ظاہر ہے پھر وہ کیا کرتے. لیکن جو آج عالیہ حمزہ نے کیا، آج جناب پوری پی ٹی آئی کی قیادت نظر نہیں آئی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ کدھر گیا بیرسٹر گور؟ نہیں نظر آئے. آدھے وہ 30 کے قریب ایم این ایز، ان کو اگلوں نے پارلیمنٹ کے اندر ہی بند کر دیا تھا، تالے لگا کے چلے گئے، باہر پولیس ہی پولیس. اب وہ گئے اسپیکر چیمبر کے اندر کہ اسپیکر صاحب آپ کسٹوڈین ہیں، ذرا بچائیں ہمیں. اسپیکر صاحب بھی تالے لگا کے نکل چکے تھے. تو وہ کوئی پارلیمنٹ کے اندر آج بیٹھا رہا، کوئی جناب بھاگ گیا اپنے علاقے کے اندر، کوئی علاقے کے اندر گیا ہی نہیں، کوئی نظر ہی نہیں آیا. کچھ جو ہیں وہ جو ان کو سزائیں ہوئی ہیں وہ کے پی کے میں چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں. عالیہ حمزہ اور ریحانہ ڈار، انہوں نے آج مزاحمت کھائی. ایون عالیہ حمزہ کی گاڑی کے شیشے بھی توڑے گئے، گرفتار کرنے کی کوشش بھی ہوئی. اس کے باوجود وہ خاتون ڈٹی رہی، پیچھے نہیں ہٹی، مزاحمت اس نے کی. اور عمر ڈار نے بھی آج انہوں نے کہا جس فسطائی انداز میں پولیس نے میری ماں پر ہاتھ ڈالا ہے، میں حکومت اور مریم نواز سے پوچھتا ہوں کیا ایک ماں کا تقدس اس ریاست میں اتنا کمزور ہو چکا ہے؟ کیا پولیس کے چند اہلکار جب چاہیں کسی ماں کو گریبان سے پکڑ کر گھسیٹ سکتے ہیں؟ یہ پہلی بار نہیں، یہ ظلم مسلسل خواتین پر ہو رہا ہے. آج جن ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو بے حرمت کیا جا رہا ہے اس کا حساب انشاءاللہ ضرور ہوگا اور وہ وقت اب دور نہیں ہے. بہرحال آج مختصر یہ احتجاج ہوا اسلام آباد کے اندر. آپ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل کوئی احتجاج نظر نہیں آیا. راولپنڈی کے اندر کوئی احتجاج نظر نہیں آیا. اگر کہیں پہ ہو گیا کوئی چھوٹا موٹا تو اس سے معذرت، ویسے نظر نیکڈ آئیز سے کچھ بھی نظر نہیں آیا. اڈیالہ کے باہر بالکل سکون، امن. ہاں پولیس بہت زیادہ تھی. میں نے پوچھا کہ کیا پہلے بھی اتنی پولیس ہوتی ہے؟ بتایا گیا نہیں، پہلے اتنی زیادہ نہیں ہوتی پنجاب پولیس. تو آج بہت زیادہ تھی، ضرورت سے زیادہ تھی. اس طرح علیمہ خان نے مزاحمت کی، انہیں روکا گیا. لیکن جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ بہت بڑی تعداد ہلا کے رکھ دینے والی، راستے بند کروا دینے والی، اس طرح کا کچھ بھی نہیں تھا. یعنی بالکل صورتحال آج معمول کے مطابق نظر آئی کہ ہاں کے پی کے اندر احتجاج ہوئے. اور کے پی کے تو آپ کے پاس دیکھیں نا، وہاں پہ آپ نہ پولیس آپ کو کچھ کہے گی، آپ سرکاری مشینری ایمن استعمال کر سکتے ہیں، پھر اس کو آپ کیا کہہ سکتے ہیں. لاہور کے اندر جو ہمارے دوست ہیں ان سے پوچھا کہ لاہور کے اندر کوئی قیامت آئی ہے یا کوئی جو عام طور پہ لاہور کے اندر لوگ نکلتے ہیں، نہیں نکلے. یعنی بڑی تعداد یا چھوٹی موٹی ریلی ہو جائے تو وہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن کوئی بڑی تعداد آج لاہور کے اندر بھی نظر نہیں آئی. اس کا یہ مطلب نہیں کہ لوگ نکلتے نہیں، لوگ نکلیں گے نہیں، لوگ نکلے نہیں. یعنی ہوتا ہے نا کہ آپ کے نہیں لوگ بھول چکے خان کی پاپولیرٹی ختم، یہ بات نہیں ہے. پی ٹی آئی کی قیادت ہی نہیں، کسی نے کوئی اس سے سیریس ہی نہیں. گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے آج جو کچھ کر دیا گیا ہے تو بس آپ یہ تاریخ ختم شد آپ سمجھیں. میں اسٹیبلشمنٹ کی زبان نہیں بول رہا، آپ کو پتہ ہے میں تو ریالٹی حقیقت جو خود دیکھتا ہوں، جو آبزرو کرتا ہوں وہ آپ بتاتا ہوں. ہاں کارکنوں نے کہا، کارکنوں نے مشکلات برداشت کی، گرمی، شدید گرمی. گنڈاپور کو کہا بھی کہ آپ چلیں ڈی چوک کی طرف چلیں، لیکن کون جاتا ہے جی. بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ اڈیالہ جیل کے پاس گئے ہیں وہاں سے کیا خبریں آتی ہیں. آج ملاقاتیں بھی نہیں ہونے دی گئی، راستے بند تھے. یا آپ یہ دیکھیں نا، ایک تو ریاست بھی اپنے بڑے سخت انتظامات کرتی ہے، ضروری نہیں کہ یہ لوگ نائل ہے یا ناکام ہے، وہ بھی ظاہر ہے وہ ملاقاتیں نہیں ہونے دیتی، راستے بند کر دیتی ہے. لیکن پی ٹی آئی کی قیادت کے اندر اب کسی قسم کا کوئی بھی دم خم
نہیں رہ گئی، چاہے وہ جنید اکبر ہوں چاہے وہ گنڈا پر ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔